صلى الله عليه وسلم. حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے قرآن پڑھو اس لیے کہ وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کا سفارشی ہو کر آئے گا. صحیح مسلم جلد نمبر 2، کتاب الصلاۃ، حدیث نمبر 1757.